ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اصلح لي شأني كله ولا تكلني الى نفسي طرفة عين آمین. الحمدللہ آج 30 جون 2019 کو سنڈے کے دن قرآن کلاس نمبر 331 میں 331 نمبر میں ہم پارا نمبر 29 کو کنکلوڈ کرنے جا رہے ہیں. آخری سورت ہے سورت نمبر 77 پارا نمبر 29 کی سورۃ المرسلات. میرے بھائیو یہ بھی مکی سورت ہے. 29 پارے کا آغاز مکی سورت سے ہوا, اب کنٹینیوس اینڈ تک آلموسٹ چند ایک سورتوں پہ اختلاف ہے, ساری سورتیں ہی مکی سورتیں ہیں. اور مکی سورتوں کا مرکزی ٹاپک انذار ہے, یعنی ڈر سنانا آخرت کے دن کا کہ تمہیں مر کے اپنے رب کے حضور پیش ہونا ہے, اپنے کیے ہوئے اعمال کا جواب دہ ہونا ہے. تمام انبیاء کرام دنیا میں اسی لیے آئے کہ لوگوں کو خبردار کریں کہ انسان خود سے پیدا نہیں ہوئے بلکہ کسی کی مرضی سے پیدا ہوئے ہیں, اور وہ ہستی جس نے انسان کو اس کی مرضی کے بغیر پیدا کیا ہے, اگر وہ انسان اس کی مرضی پہ نہیں چلے گا تو وہ اس کے ساتھ کچھ بھی کرنے پر قادر ہے. زمین و آسمان کی ساری مخلوقات مل کے پھر اس شخص کو اس ہستی سے چھڑوا نہیں سکتی اگر وہ ہستی اس کے اوپر گرفت فرمائے. میرے بھائیو یہ جو سورتیں ہیں, یہ قرآن حکیم کی ابتدا میں جو سورتیں مکی سورتیں نازل ہوئیں ان میں سے ہیں. اگرچہ مصحف کی ترتیب میں پارہ نمبر 30 بالکل اینڈ پہ آتا ہے, لیکن ترتیب نزولی کے اعتبار سے یہ وہ سورتیں ہیں جو قرآن حکیم میں بالکل شروع میں نازل ہوئیں. اسی لیے ان کی آیات چھوٹی چھوٹی ہیں, فلو ان کا تیز ہے, عربی لنگوسٹک کا شاہکار ہیں یہ صورتیں, اور ان میں آپ کو ردم بھی بہت زبردست ملے گا. اور بالکل مختصر صورتوں کے اندر بڑے جامع مضامین ہیں, اور پھر وہ مضامین جا کے مدنی صورتوں میں کھلے تھے. قرآن حکیم کا 2/3 حصہ مکی صورتوں پر مشتمل ہے اور 1/3 حصہ مدنی صورتوں پہ. تو یہ مکی صورتیں اس اعتبار سے بڑی اہم ہیں, عقیدہ توحید کے اعتبار سے, عقیدہ آخرت کے اعتبار سے, اور دنیا کی بے رغبتی کے اعتبار سے, قیامت کے دن کی جواب دہی کے اعتبار سے,
اب یہ آپ سورت دیکھیں گے، اس سورت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخرت کے دن کا منظر کھینچا ہے، قیامت کس طرح برپا ہوگی، قیامت والے دن کس طرح دو بڑے گروہ بنیں گے، اللہ کے ماننے والے اور اللہ کے نہ ماننے والے، یعنی اس کی اطاعت اختیار کرنے والے اور اس کی نافرمانی کرنے والے، ان کے ساتھ پھر کیا ہوگا. لیکن ایمفسائز ایک بات کے اوپر بار بار اس سورت کے اندر ہوا ہے. اس سورت کی کل آیات 50 ہیں لیکن مختصر آیات ہیں، چھوٹی چھوٹی. ان 50 میں سے بھی 10 آیات ایسی ہیں جو ایک ہی آیت بار بار رپیٹ ہوئی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ویل یومئذ للمکذبین، ہلاکت ہے اس دن ان لوگوں کے لیے جو اللہ تعالیٰ کی وحی کو جھٹلانے والے لوگ ہیں، چاہے عقیدے میں جھٹلا دیں چاہے اعمال میں. عقیدے میں تو ہم مسلمانوں میں سے کوئی نہیں جھٹلاتا، لیکن پریکٹیکلی اعمال میں جھٹلا رہے. یہ آیت ترجیح ہے، آیت ترجیح یعنی بار بار رپیٹ ہوئی ہے، ریپیٹیشن کے ساتھ 10 دفعہ اس سورت میں یہ آیت رپیٹ ہوگی. جس طرح کہ قرآن حکیم میں سورہ الرحمن میں ایک آیت، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اے جنو انس کے دو بھاری گروہ ہو، تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. یہ آیت مبارکہ سورت الرحمن کی آیت نمبر، یعنی سورہ رحمان کے اندر 31 ٹائمز یہ آیت رپیٹ ہوئی ہے. اسی طریقے سے ایک اور آیت ترجیح ہے سورت القمر کے اندر، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور بے شک ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے، تو ہے کوئی اس سے نصیحت حاصل کرنے والا. یہ آیت سورۃ القمر میں کم از کم 4 دفعہ رپیٹ ہوئی ہے، 4 دفعہ. سورہ رحمان میں وہ آیت 31 دفعہ، اور اس سورت میں یہ آیت ویل یومئذ للمکذبین، یہ آیت 10 دفعہ رپیٹ ہوئی ہے. ملک صاحب ان کو جگہ دیں نا، آپ نیچے بیٹھتے ہیں. جو لوگ پرماننٹ ممبر ہیں، جب کوئی مہمان آتا ہے تو یہ پروٹوکول ہے، آپ مہمان کے لیے جگہ کھلی کر دیا کریں، مجھے بتانے کی ضرورت نہ پڑے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والمرسلات عرفا، قسم ہے ان ہواؤں کی کہ جو پے در پے بھیجی جاتی ہیں. رسولوں کے لیے بھی لفظ مرسل استعمال ہوتا ہے، کیونکہ اللہ کی طرف سے وہ بھیجے گئے ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان ہواؤں کی قسم یاد فرمائی ہے جو کہ بھیجی جاتی ہیں. ہوا جب چلتی ہے گرمیوں کے موسم میں، ایک خوشخبری کے ساتھ، بارش کی خوشخبری کے ساتھ بھی آتی ہے، لیکن کچھ ایسی ہوائیں ہوتی ہیں جو خوشخبری کے ساتھ نہیں آتی ہیں بلکہ اپنے ساتھ تلخ حقائق لے کر آتی ہیں، ان کی بھی قسم یاد فرمائی ہے. فالعاصفات عصفا، ان ہواؤں کی قسم بھی کہ جو تند و تیز ہے، ہوائی جھکڑ، جس طرح آج کل بھی آپ کو پتہ ہے امریکہ کے اندر ٹورنیڈوز چلتے ہیں، وہ ایک ایک ٹورنیڈو جو ہے وہ بلینز آف ڈالر کا نقصان کر کے چلا جاتا ہے، چھتوں سمیت مکانوں کو اٹھا کے پھینک دیتا ہے. یعنی وہ ہوائی بگولے جب پھرتے ہیں تو وہ بالکل سوایا کر جاتے ہیں. ہمارے ملکوں میں اس لیول کے اس طرح ہوائی جھکڑ نہیں آتے ہیں. اسی طریقے سے سرائے سینا کے اندر ایسے ہوائی جھکڑ بھی آتے ہیں کہ پورے پورے ریگستان کے ٹیلے، رات کے وقت اس جگہ پہ ٹیلا ہوتا ہے، صبح وہ کئی کلومیٹر آگے شفٹ ہو چکا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہواؤں میں اتنی طاقت رکھی ہے. تو ان ہواؤں کی قسم، والناشرات نشرا، اور ان کی قسم جو بادلوں کو پھیلانے والی ہیں، یعنی یہی ہوائیں جو ہیں یہ بادلوں کو لے کے چلتی ہیں. اور یہ مضمون تو قرآن حکیم میں کئی جگہ آیا ہے کہ ہم بنجر زمین کی طرف ہوا کو بھیجتے ہیں، وہ بادلوں کو ساتھ لے کے جاتی ہے، اور پھر ان بادلوں سے پانی برستا ہے اور مردہ زمین کو اللہ تعالیٰ زندہ فرما دیتا ہے. اسی طریقے سے تمہیں بھی مرنے کے بعد قیامت والے دن زندہ کر دیا جائے گا. فالفارقات فرقا، اور پھر جو بادلوں کو پارا پارا کر دینے والی ہیں، یعنی وہ تقسیم کر دیتی ہیں کہ یہ بادل کس طرف جانے ہیں، یہ بادل کس طرف جانے ہیں، یا پھر اگر ان بادلوں میں بارش ہے، بارش برسنے کے بعد پھر ہواؤں کے ذریعے وہ سکیٹرڈ کر دیے جاتے ہیں سب کے سب بادل. فالملقیات ذکرا، اور قسم ہے ان کی، ان جماعتوں کی جو ذکر کا القاء کرنے والی ہیں. سب سے بڑا ذکر کیا؟ قرآن.
انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، یعنی وہی جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تذکیر نصیحت والی چیز، عذرن او نذرا، یا حجت تمام کرنے کے لیے یا ڈر سنانے کے لیے. یاد رکھیں جب بھی وہی نازل ہوگی تو دو ہی پرپس ہوں گے. ایک پرپس تو یہ ہوگا کہ پیغمبر کی موجودگی اور ان پر وہی کا آنا، یہ ان کی امت کے لیے حجت تمام کرنا ہے آخری درجے میں. اس کے بعد قیامت والے دن کسی کے پاس کوئی دلیل اور حجت نہیں رہے گی کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا. سورہ نساء کے اندر بھی آیا نا، اللہ تعالیٰ فرمایا ہم نے رسولوں کا پیغمبروں کا سلسلہ اس لیے شروع کیا تاکہ قیامت والے دن اللہ پر کسی کے خلاف، یعنی کوئی شخص اللہ کے خلاف اپنی حجت نہ قائم کر سکے کہ مجھے تو پتہ نہیں چلا. تو یہ جو وحی نازل ہوتی ہے یا تو حجت تمام کرنے کے لیے اللہ کی طرف سے حجت تمام ہو جائے کہ پیغمبروں کی دعوت کے ذریعے تمہیں بتا دیا گیا، او نذرا، یا پھر ڈرانے کے لیے. ظاہر ہے کہ پھر جب حجت تمام کی جائے تو اس کے بعد پھر ڈرایا جائے گا کہ جو اس کے اوپر چلے گا وحی کا تابع ہوگا قیامت والے دن اس کا انجام انبیاء اکرام علیہ السلام، شہداء کے ساتھ، صدیقین کے ساتھ، نیکوکاروں کے ساتھ ہوگا، اور جو انبیاء اکرام کے نافرمان ہوں گے پھر ان کا حشر جو ہے وہ فرعون کے ساتھ، حامان کے ساتھ، اس طرح کے لوگوں کے ساتھ ہوگا ولیعوذ باللہ تعالی. اتنی ساری قسمیں یاد فرمانے کے بعد اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے انما توعدون لواقع، جس بات کا تمہیں وعدہ دیا جا رہا ہے وہ ضرور واقع ہو کر رہے گی. یعنی کون سی چیز؟ قیامت. اب اس قیامت کا تھوڑا سا نقشہ اللہ تعالیٰ نے کھینچا ہے. فَإِذَا النُّجُومُ طُبِسَتْ، پس اس وقت جب ستارے بے نور کر دیے جائیں گے. میں نے پہلے بھی کئی دفعہ بتایا کہ یہ سارے کا سارا معاملہ ایک فورس اللہ نے گریویٹیشنل فورس رکھی ہے، قوت کشش ثقل، یہ ڈسٹرب ہو جائے تو پھر ہر چیز ہی تباہ و برباد ہو جائے، اور قیامت والے دن یہی ہونا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارا جب ستارے بے نور کر دیے جائیں گے، وَإِذَا السَّمَاءُ فُرِجَتْ، اور جب آسمان میں شگاف پڑ جائیں گے، وَإِذَا الْجِبَالُ نُصِفَتْ، اور پہاڑ خاک بنا کر اڑا دیے جائیں گے. اگر گریویٹیشنل فورس سے ڈسٹرب ہو جائے تو پھر بڑے سے بڑا بھی کوئی میس جو ہے وہ پھر اس طرح اڑتا پھرے گا. آپ صرف یہ دیکھ لیں کہ چاند کے اوپر جو گریوٹی ہے، قوت کشش ثقل، وہ زمین سے آلموسٹ 1/8 ٹائم ہے، یعنی 8 گنا کم ہے. اور وہاں پہ آپ دیکھ لیں کہ وہاں پہ تھوڑا سا زور لگانے سے کتنی لمبی چھلانگ انسان لگا سکتا ہے. کیوں؟ کیونکہ جو چاند ہے وہ اس قوت کے ساتھ انسان کو اپنی طرف نہیں کھینچتا جس طرح زمین کھینچتی ہے. اور اس کو مزید کم کر دیں تو کرتے کرتے یہ حالت ہو جائے گی کہ بڑی سے بڑی وزنی چیز بھی وہ لڑکتی پھرے گی. اسی لیے آپ خلا میں دیکھیں اتنی بڑی بڑے اجسام ہیں، ان کو ایک انسان بھی تھوڑا سا دھکا دے کے ادھر سے ادھر کر سکتا ہے کیونکہ ویٹ لیس ہے. گریویٹیشنل فورس کا ایفیکٹ وہاں پہ کم ہو جاتا ہے، اور جب یہ فورس بالکل ختم کر دی جائے پھر پہاڑ جو ہے ظاہر اڑتے پھریں گے. وَإِذَا الرُّسُلُ اُقِّتَتْ، اور جب رسولوں کو وقت مقررہ پر اکٹھا کیا جائے گا، لِأَيِّ يَوْمٍ اُجِّلَتْ، تمہیں علم ہے کہ کس دن کے لیے یہ معاملہ تمہارا ملتوی کیا جا رہا ہے؟ لِيَوْمِ الْفَصْلِ، فیصلے کے دن کے لیے. یعنی اس کے اندر دھمکی ہے کہ اگر دنیا میں پیغمبروں کا انکار کرنے کے سبب فوراً عذاب نہیں آ رہا تو یہ نہ سمجھو کہ عذاب نہیں آئے گا. اگر یہ عذاب ڈیلے ہو رہا ہے، ایک تو وہ عذاب ہے جو بخاری اور مسلم میں حدیث ہے کہ جو مر گیا اس کی قیامت قائم ہو گئی، اور بڑا حساب تو قیامت کے دن ہونا ہے، تو یہ اگر دنیا کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کسی کو ڈھیل دیتا ہے تو یہ نہ سمجھے کہ اس کی پکڑ نہیں ہے، قیامت کے دن، فیصلے کے دن اس کی پھر پکڑ ہوگی. تو یہ جو دنیا میں ڈھیل دی جا رہی ہے، یہ معاملہ ملتوی کیا جا رہا ہے کس لیے؟ یوم الفصل، فیصلے کے دن کے لیے. وما ادراک ما یوم الفصل، اور اے مخاطب تو کیا جانے کہ وہ فیصلے کا دن کیا ہے؟ ویل یومئذ للمکذبین، ایک جملے کے اندر قیامت مزمر ہے، کوئی ڈیٹیل نہیں بتائی، کوئی اس کی تاریخ نہیں بتائی، ایک جملہ بول دیا کہ تمہیں پتا ہے کہ وہ فیصلے کا دن کیا ہے.
یہاں پہ تو یہ بھی ہو سکتا تھا کہ وہ فیصلے کا دن ہے جب تمہیں جنت میں کی سیر کروائی جائے گی. نہیں, قرآن حکیم کا جو ڈومیننٹ پورشن ہے وہ تذکیر ہے, انذار ہے. تبشیر تو بڑا تھوڑا پورشن ہے, بشارت والا پورشن تھوڑا ہے, انذار والا زیادہ ہے, ڈرانے والا. تو یہاں پہ بھی جب قیامت کا دن کا ذکر آیا تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ بات ہوتی کہ جنتیوں کو جنت کی سیر کروائی جائے گی. نہیں, سٹارٹ کس بات سے ہوا؟ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ, تباہی ہوگی اس روز جھٹلانے والوں کے لیے جنہوں نے دنیا میں پیغمبروں کی دعوت کو عقیدے میں جھٹلایا یا عمل میں, ان کے لیے بربادی ہو گئی. بولے اعوذ باللہ تعالی. اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار. اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام, ومن توفیته منا فتوفہ علی الایمان, وصلی اللہ علی النبی الکریم. بخاری مسلم میں حدیث ہے, نبی علیہ السلام ایون جب نماز بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں نا, اس دوران اگر آیات آتی آخرت کے ڈر سے ریلیٹڈ تو آپ نماز کے دوران بھی اللہ کی طرف متوجہ ہو کر دعائیں شروع کر دیتے تھے. یہ تو جس کو جتنی معرفت ہوتی ہے نا اتنا ہی وہ اللہ کا ڈر رکھنے والا ہوتا ہے. جو ہم پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ عقل نہ ہوئے تھے موجیں ہی موجاں, عقل ہوئے تھے سوچیں ہی سوچاں. صحیح بخاری میں حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک چوراہے سے گزرے, وہاں پہ کچھ اصحاب آپس میں گفتگو کرتے ہوئے ہنسی مذاق کر رہے تھے اور اس کی وجہ سے ہنس رہے تھے, جائز ہے. آپ تھوڑی دیر کے لیے رکے اور آپ نے فرمایا, جو کچھ میں جانتا ہوں اگر تم جانتے ہوتے تو بہت کم ہنسا کرتے, زیادہ رویا کرتے. تو ہمارا تو کوئی دور دور تک معاملہ ہی نہیں ہے. اب یہ آیت 10 دفعہ رپیٹ ہوگی اس صورت کے اندر کہ تباہ و برباد ہو جائیں گے وہ لوگ قیامت کے دن کہ جو دنیا میں جھٹلایا کرتے تھے. اچھا, یہ آیات جب بھی آتی ہیں تو ہمیں علماء نے بڑا عجیب دھوکہ دیا ہوا ہے, علماء سو کی جانب سے, کہ یہ تو ساری کافروں کے بارے میں. قرآن حکیم کی آیات آفاقی ہیں, جسے فٹ اسے گفٹ. اگر کافر کو یہ کہا جا رہا ہے کہ تو نے اللہ کے احکامات کو جھٹلایا تو تیری بربادی ہے, اور مسلمان اللہ کو ماننے کے باوجود جھٹلاتا ہے تو اس کی تو بڑی بربادی ہے. ایک حدیث ہی کافی ہے اس کو کور کرنے کے لیے. صحیح مسلم میں حدیث ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 246 کتاب الایمان چیپٹر میں, کہ بندے کے ایمان اور شرک کے درمیان فرق نماز ہے. اور جامعہ ترمذی میں حدیث ہے, جس نے جان بوجھ کے نماز چھوڑی گویا اس نے کفر کیا. اور ترمذی میں عبداللہ ابن شفیق تابعی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں نے صحابہ اکرام کو اپنی زندگی میں تکفیر کرتے ہوئے پایا ہے صرف ان لوگوں کی جو تارک الصلاح ہے. صحابہ اکرام نماز نہ پڑھنے والے کو کافر سمجھا کرتے تھے. پاکستان کے شناختی کارڈ میں بے نمازی بھی مسلمان ہے, اس کا نکاح بھی ہو جاتا ہے, مر جائے گا تو جنازہ بھی پڑھ دیں گے. اللہ کے ہاں یہ کرائٹیریا نہیں ہے. بربادی ہے اس دن ان لوگوں کے لیے جو جھٹلایا کرتے تھے, خواہ اپنے عمل میں خواہ اپنے عقیدے میں. اب یہ آیت اس صورت میں 10 دفعہ ریپیٹ ہوگی. آیت ترجیح اسے کہا جاتا ہے, جس طرح سورہ رحمان میں 31 دفعہ آیا ہے, 31 times. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, اور سورۃ القمر میں 4 دفعہ آیا ہے, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. بالکل اسی پیٹرن پہ یہ آیت 10 دفعہ ریپیٹ ہو رہی ہے, وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ. أَلَمْ نُهْلِكِ الْأَوَّلِينَ, کیا ہم نے ان سے پہلے جو نافرمان لوگ تھے ان کو ہلاک نہیں کر دیا؟ ثم نتبعهم الآخرین, پھر ہم نے ان کے پیچھے پیچھے بھیج دیے بعد میں آنے والے. کذالک نفعل بالمجرمین, ہم مجرموں کے ساتھ ایسا ہی سلوک کیا کرتے ہیں. ویل یومئذ للمکذبین, تباہی اور بربادی ہے ان لوگوں کے لیے جو جھٹلانے والے ہیں, قیامت والے دن ان کے لیے تباہی ہے. اچھا, صحیح احادیث کے اندر یہ بھی ملتا ہے کہ یہ جو وائل ہے نا, یہ ایک جہنم کی وادی کا نام بھی ہے. تو اس کانٹیکسٹ میں پھر اس کا ترجمہ بنے گا کہ اس دن وہ جہنم کی گھاٹی ان کا مقدر ہوگی جھٹلانے والوں کے لیے.
اور حدیث کے الفاظ ہیں کہ یہ گھاٹی ایسی ہے جس سے جس کی سختی سے خود جہنم بھی پناہ مانگتی ہے. اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار. آمین. اللہ تعالیٰ مارے کہ ہم نے کیا کفار مکہ سے پہلے پیغمبروں کا انکار کرنے والے تباہ و برباد نہیں کیے؟ اور کفار مکہ جو ہے نا وہ اپنی تجارت کے دوران جب شام کی طرف سفر کرتے تھے تو ان بستیوں کے کھنڈرات سے گزرا کرتے تھے، قوم عاد اور قوم سمود کی جو بستیاں اللہ نے تباہ و برباد کر دی. ابھی بھی آپ اگر یوٹیوب پہ چلے جائیں، قرآن حکیم کے تاریخی مقامات، انڈیا کے دو پروفیسرز ہیں، انہوں نے فزیکلی وہ ویڈیوز میں ساری جگہیں فلمائی ہیں جہاں پہ قوم عاد اور قوم سمود آباد تھیں. ان کے گھر بھی آج بڑے بڑے، جس طرح وہ پہاڑوں کو کاٹ کے ان میں بنایا کرتے تھے گھر، جو قرآن حکیم میں بھی سورہ ہود کے اندر ڈیٹیل کے ساتھ ذکر آتا ہے، وہ آج بھی اس طریقے سے گھر موجود ہیں، لیکن گھروں میں مکین نہیں ہے، سب تباہ و برباد کر دیے گئے. ایون ان کے ڈھانچے بھی دریافت ہوئے ہیں، بڑے بڑے قدوں والے، جو قرآن حکیم میں آتا ہے نا کہ وہ جب ان کے اوپر سات دن تک، آٹھ دن اور سات راتوں تک مسلسل جب ان کے اوپر اللہ تعالیٰ نے تیز ہوائی جھکڑ بھیجا تو وہ اس طریقے سے مر گئے گویا کہ وہ کھجور کے تنے ہیں جو زمین کے اوپر پڑے ہوئے ہیں، اتنے بڑے بڑے قد والے. ان کے ڈھانچے آپ گوگل میں جا کے سرچ کریں تو آپ کو مل جائیں گے. یعنی ایک عام آدمی ان کے پاس کھڑا ہو تو وہ لگتا ہے کہ بس ان کے کندھے کے پاس اتنا سا بندہ ہی کھڑا ہوا ہے، اتنے بڑے بڑے ان کے قد تھے. تو باو برباد کر دیے اللہ نے. تو اللہ تعالیٰ فرمایا کہ کیا ہم نے اگلوں کو برباد نہیں کیا اور پھر ہم نے اس کی جگہ نئی پھر نسل پیدا کر دی؟ اسی طریقے سے ہم مجرمین کے ساتھ کیا کرتے ہیں. اچھا یہ عجیب معاملہ ہے، جب بھی اللہ تعالیٰ نے دنیا میں کسی پیغمبر کو مبعوث کیا ہے نا تو ہمیشہ دو پارٹیاں بنی ہیں، بڑی بڑی دو پارٹیاں، ایک پیغمبروں کے ماننے والے، ایک نہ ماننے والے، کافر اور مسلم. منافقین کو بھی آپ کافروں میں ہی داخل کر لیں کیونکہ وہ اوپر سے اسلام کا لبادہ اڑے ہوئے ہوتے تھے، اندر سے تو اللہ کے حضور تو وہ کافر تھے. اللہ تعالیٰ کافروں کو تباہ و برباد فرماتا تھا اور اہل ایمان کو بچا لیتا تھا. نوح علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 78 اپنے ان کے اصحاب کے سمیت بچا لیا، باقیوں کو تباہ و برباد کیا. پھر وقت جب گزرتا ہے تو وہ 78 تو اہل ایمان تھے، تو ایمان والے ہی رہنے چاہیے تھے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان میں خرابیاں آنا شروع ہو جاتی تھی. پھر قوم نوح ہی میں سے قوم عاد تھی، انہی کی اولاد میں سے، حالانکہ وہ تو سارے ایمان والے تھے، لیکن قوم عاد میں پھر اسی طریقے سے مشرکانہ اوہام شروع ہو گئے. پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو ان میں مبعوث کیا، انہوں نے دعوت و تبلیغ کا کام کیا، کچھ لوگوں نے ایمان قبول کر لیا، کچھ اپنی ضد اور ہٹ درمی پہ قائم رہے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان کو بچا لیا، مخالفین کو تباہ و برباد کر دیا. پھر وہ قومیں جو عاد تھی، ہود علیہ السلام کی قوم، جو اہل ایمان بچ گئے، پھر ان پہ کچھ وقت گزرا تو ان کے اندر پھر مشرکانہ عقائد آنا شروع ہو گئے. تو اللہ تعالیٰ نے انہی کی وہ اولاد میں سے ہی قوم سمود تھی، تو ان میں حضرت صالح علیہ السلام کو مبعوث کیا. پھر صالح علیہ السلام کے ساتھ جو اہل ایمان تھے وہ بچا لیے گئے، مخالفین کو ہلاک کیا گیا. تو یہ سلسلہ بار بار چلتا رہا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم اسی طریقے سے ہلاک کرتے آتے ہیں، پھر پیچھے اور لوگوں کو بھیجتے ہیں. اسی طریقے سے ہماری یہ سنت رہی ہے مجرمین کے ساتھ کہ ان کو تباہ و برباد کر دیا جاتا ہے. الم نخلقکم من ماء مہین، کیا ہم نے تمہیں ایک حقیر پانی سے پیدا نہیں کیا، ایک منی کے قطرے سے؟ اور وہ اتنا حقیر ہے کہ عام گفتگو میں اس کا ذکر کرنا بھی انسان پسند نہیں کرتا، اتنی حقارت سے اسے سمجھا جاتا ہے. جسم سے نکل جائے تو غسل فرض ہو جاتا ہے، کپڑے دھونے ضروری ہو جاتے ہیں، اس سے جان چھڑانا ضروری ہو جاتا ہے. اسی کے اندر اللہ تعالیٰ نے انسان کی اوقات رکھ دی ہے کہ انسان کبھی اپنی پیدائش کے اوپر غور کرے تو کبھی اس کے اندر اکڑ نہیں آ سکتی. اور دیکھ لیں کوئی دنیا کا بڑے سے بڑا انسان، اس کی پیدائش ہوئی اسی طریقے سے. ایک حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت آدم علیہ السلام کی ایکسیپشن ملتی ہے نا، ادروائز بڑے سے بڑا کوئی پیغمبر ہو، بڑے سے بڑا کوئی فلاسفر ہو، بڑے سے بڑا کوئی جو ہے وہ سائنٹسٹ ہو، وہ پیدا اسی طریقے سے ہوا ہے، ایک حقیر بے قدر پانی سے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کیا تمہیں ہم نے اس حقیر پانی سے پیدا نہیں کیا؟
فجعلناه فی قرار مکین، پھر ہم نے اسے رکھ دیا ایک محفوظ جگہ، رحم مادر میں، ماں کے پیٹ کے اندر بڑی مضبوط جگہ، تین یعنی پرتوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے اسے محفوظ کیے، ایک جنین کی فارم میں، ایک ایمبریو کی فارم میں، پھر اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے جس طریقے سے نقش و نگاری فرمائی ہے وہ تو نہ ماں کو پتہ ہوتا ہے نہ باپ کو پتہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ماں باپ ویسے عزت اویل کرتے رہے وہ تو بیچارے زر ہیں، ذریعے ہیں صرف، کرنے والا تو اللہ ہے، نہ باپ کو پتہ ہوتا ہے کہ کیا ہوا نہ ماں کو پتہ ہوتا ہے کہ کیا ہوا، الا قدر معلوم، ایک معین مدت تک کے لیے، فقدرنا تو ہم نے ایک اندازہ ٹھہرایا، فنعم القادرون تو کتنے ہی بہتر ہم اندازہ ٹھہرانے والے ہیں، ویل یومئذ للمکذبین، لیکن یاد رکھنا یہ جو ہم نے پیدا کیا اور دنیا میں بھیج دیا یہ اسی طریقے سے تمہیں چھوڑ نہیں دیا، سیریس کریشن ہو تم اللہ کی، اس نے تمہیں کسی مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، اور اس میں ہی قیامت مزمر ہے اسی جملے میں کہ ویل یومئذ للمکذبین، اب جو پھر رب کو ریسپانس نہیں کرے گا اس کے لیے تباہ و بربادی ہے پھر قیامت والے دن، تو یہ اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کو اس کی اوقات یاد کروائی ہے کہ تیری کوئی حیثیت نہیں تھی، اللہ تعالیٰ نے تجھے ایک بے قدر پانی سے پیدا کیا، دو دفعہ تجھے شرمگاہ سے گزارا، اس کے بعد پوری زندگی انسان پخانے اور بدبو کا بوجھ اٹھائے پھرتا ہے، جب تک باہر نہ نکال لے اسے سکون نہیں آتا، اور باہر وہ سب کے سامنے نکال بھی نہیں سکتا، پردے میں جانا پڑتا ہے، اور مرنے کے بعد گل سڑ کے ہڈیاں بن جائے گا، یہ اس کی پوری اوقات ہے۔ کئی ایک بزرگوں کے بارے میں یہ واقعہ آتا ہے، ایون عمر بن عبدالعزیز کے بارے میں بھی آتا ہے کہ وہ ایک دفعہ اکڑ کے چل رہے تھے خلیفہ بننے سے پہلے، بڑی شانہ زندگی تھی ان کی، تو طاؤس تابعی تھے رحمہ اللہ تعالی، جو ابن عباس کے شاگرد ہیں، تو انہوں نے عمر بن عبدالعزیز کو جب اکڑ کے چلتے ہوئے دیکھا نا، یہ امام غزالی نے بھی مکاشفۃ القلوب کے اندر نقل کیا ہے، تو انہوں نے عمر بن عبدالعزیز کو مخاطب کر کے کہا کہ ایسے شخص کو زمین پہ اکڑنے کی کوئی اختیار حاصل نہیں ہونا چاہیے، اس کی کوئی حیثیت نہیں کہ زمین میں اکڑ کے چلے، کہ جو ایک منی کے ناپاک قطرے سے پیدا ہوا ہے اور دو دفعہ شرمگاہ سے گزارا گیا ہے اور اپنے پیٹ میں پخانے کا بوجھ اٹھائے پھرتا ہے، اور مرنے کے بعد گل سڑ کے ایک مردہ ہوگا، وہ دیکھ لینا فوراً بو پڑنا شروع ہو جاتی ہے، تھوڑی سی لاش کو ڈیلے کرتے ہیں۔ عمر بن عبدالعزیز نے جب یہ بات سنی تو فوراً عاجزی کے ساتھ چلنا شروع ہو گئے، اور ساتھ فرماتے جاتے تھے کہ طاؤس نے مجھے جو نصیحت کی ہے نا، میرے ایک ایک جوڑ کے اوپر اس نے ایسی ضرب لگائی ہے کہ میں نے اس ضرب کو محسوس کیا ہے، لیکن یہ وہی ضرب محسوس کرتا ہے جس کے اندر وہ ایکسیپٹیبلٹی کا مادہ موجود ہو، ورنہ کوئی ڈھیٹ ہو نا، اس کے اوپر سے پورا قرآن بھی گزار دیں اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، نصیحت والے کے لیے ایک جملہ بھی کافی ہوتا ہے۔ اسی طرح کا واقعہ حجاج ابن یوسف کے بارے میں ملتا ہے کہ وہ بھی بڑا اکڑ کے چل رہا تھا اور طاؤس تابعی گزر رہے تھے، تو پیچھے سے کسی نے اناؤنسمنٹ کی کہ بھی راستہ چھوڑ دو، گورنر حجاز آ رہے ہیں، تو طاؤس تو پھر تابعی تھے، ابن عباس کے شاگرد، ان کا تو تزکیہ ہوا ہوا تھا، وہ ان بادشاہوں کو کیا سمجھتے تھے، حالانکہ سینکڑوں صحابہ کا قاتل ہے حجاج ابن یوسف، اتنا ظالم شخص تھا۔ امام ترمذی نے جامع ترمذی میں اس کے بارے میں لکھا ہے کہ 120,000 لوگ ہیں جس کو اس نے اپنے سامنے قتل کروایا باندھ کے، بے گناہ، لیکن جو اللہ والے ہوتے ہیں وہ پھر ان چیزوں کو خاطر میں نہیں لاتے، تو حضرت طاؤس نہیں ہٹے، تو حجاج حیران ہوا کہ یہ کون سا بندہ ہے، ان کے پاس آ کے کھڑا ہوا اور کہا کہ تم مجھے جانتے نہیں ہو، ان کا میں بڑی اچھی طریقے سے جانتا ہوں، تم ایک ناپاک قطرے کی پیدائش ہو، ایک دفعہ اپنے باپ کی شرمگاہ سے نکلے، دوسری دفعہ اپنی ماں کی شرمگاہ سے نکلے،
اور تمہارے پیٹ میں اس وقت پخانے اور بدبو کو تم اٹھائے پھرتے ہو سب کے سامنے، سب کو پتا ہے، یہ وہ حقائق ہیں جس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا، اور مرنے کے بعد تم گل سڑ کے ایک مردے کی فارم میں پڑے ہوگے، میں بڑے اچھے طریقے سے تمہیں جانتا ہوں. وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ کہے گا کہ تم جو آل امیہ کے جو اتنے بڑے گورنر ہو، انہوں نے کہا میں بڑے اچھے طریقے سے جانتا ہوں. تو جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کی گفتگو سن کے وہ بادشاہ جو ہے ششدر رہ گیا تھا نا، اسے کوئی بات ہی نہیں آئی تھی، حجاج ابن یوسف کی بھی زبان بند ہو گئی کہ اس طریقے سے بھی مجھے کوئی جواب دے سکتا ہے، اور وہ خاموش ہو کے وہاں سے چلا گیا. سر ان لوگوں کی تربیت قرآن سے ہوئی بھی تھی، یہ جو جملے بولا کرتے تھے نا وہ قرآن سے ہی بولا کرتے تھے نا، قرآن یہی تو بات کر رہا ہے. ہمیں واقعات یاد رہتے ہیں لیکن قرآن تو ہم نے پڑھنا نہیں ہوتا، قرآن یہی تو بات کر رہا ہے. الم نجعل الارض کفاتا، کیا ہم نے زمین کو سمیٹنے والا نہیں بنا دیا؟ احیاء و امواتا، زندوں کو بھی سمیٹ لیتی ہے اور مردوں کو بھی. یہ زمین اللہ نے کیا چیز بنائی ہے جی؟ قرآن حکیم میں آتا ہے نا کہ اسی زمین سے تمہیں ہم نے اگایا، اسی کی خوراک سے پروان چڑھایا، اور پھر اسی میں تمہیں لٹایا جائے گا. یہ زمین ہی، اسی لیے دھرتی ماں کا کانسیپٹ بھی آتا ہے نا. اور کیسا اللہ تعالیٰ نے اس زمین کو سمیٹنے والا بنایا ہے کہ ہر اعتبار سے انسان کو سمیٹتی ہے، ماں کی آگوش کی طرح بھی. یعنی ہماری ساری خوراک زمین سے آ رہی ہے. زمین اگانا بند کر دے، دنیا کی کوئی ٹیکنالوجی آپ کو کتنا عرصہ زندہ رکھ لے گی؟ آپ موبائل فون کھا تو نہیں سکتے، کھانا تو وہی ہے جو زمین کی خوراک سے. جو کچھ بھی آپ اینڈ پروڈکٹ اپنا دیکھ رہے ہیں وہ زمین سے ہی اگا ہوا ہے. الٹیمیٹلی ویلیو ایڈیشن کی گئی ہے اس میں، لیکن سٹارٹ وہیں سے ہوا ہے. آپ ڈبل روٹی دیکھیں گے تو ظاہر ہے وہ میدے میں سے آئی ہے، میدہ آٹے میں سے نکلا ہے، آٹا گندم میں سے، گندم زمین سے. کوئی فاسٹ فوڈ دیکھ لیں وہ بھی زمین سے. چکن جو آپ کھاتے ہیں یہ بھی زمین سے اگا ہوا ہے، کیونکہ چکن جس خوراک سے پروان چڑھا ہے وہ زمین سے اگی تھی. وہ خوراک نہ ہوتی تو چکن نہ بنتا. ہم خود زمین سے اگے ہوئے ہیں. آج اگر بھینسوں اور گائے کا دودھ ختم کر دیا جائے، یہ پاؤڈروں والا دودھ بھی تو اسی میں سے بن رہا ہوتا ہے، تو انسانیت بڑی نہیں ہو سکتی. دودھ کے اوپر ہی بچے بڑے ہوتے ہیں نا. دودھ زمین سے آ رہا ہے کیونکہ بھینس کا چارہ زمین سے آتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے زمین کو کیسا بنایا؟ ہماری خوراک کا ذریعہ، اور پھر زندوں اور مردوں دونوں کو سمیٹے ہوئے. زندوں کو کیا ہے؟ پلاٹ دیے ہوئے نا جناب، زمین پہ یہ بات ہے نا. ہم وہاں میں تو کوئی نہیں رہ رہا، خلا کے اندر تو کوئی نہیں رہ رہا. اور جب مر جاتے ہیں تب بھی زمین آپ کو سمیٹ لیتی ہے. کیسا سمیٹتی ہے؟ اگر زمین نہ سمیٹے تو ہر طرف طاعون ہی پھیلا ہو. اگر یہ مردے باہر ہی اس طرح چھوڑ دیے جائیں، ایک جناب گھر میں چوہا مر جائے نا اور آپ کو مل نہ رہا ہو، تو اس گھر میں آپ رات نہیں گزار سکتے. اور جن لوگوں کو تجربہ ہے نا، مجھے تھوڑا سا تجربہ ہوا ہے، یہ چوہے کی تو بدبو کوئی بدبو ہی نہیں ہے جو انسانی مردے کی بدبو ہوتی ہے. میں ایک وہ قبر کی کھدائی کرنے والے سے ملا تو وہ مجھے بتانے لگا. میں نے اسے کہا یہ لوارث لاشوں کے بارے میں، تو کہنے لگا لوارث لاشیں جو ہیں ہم دفنا دیتے ہیں، بعد میں اگر کوئی وارث آ جائے اور بہت ضد لگائے تو پھر ہم تو منع ہی کرتے ہیں کہ یار چلو اب یہ دفنایا گیا، ادھر جا کے کیا کرنا ہے؟ اس کو دعائی کرنی ہے، وہ کہیں بھی بیٹھ کے ہو سکتی ہے. تو کوشش یہی کرتے ہیں کہ وہ لاش نکلوائی نہ جائے. میں نے کہا کیوں؟ وہ کہتا ہے جی ایک دن پرانی لاش بھی ہو نا تو کہتا ہے آپ کئی سو فٹ تک بھی وہاں کھڑے نہیں ہو سکتے، جس طرح بدبو اور طاعون اس کا پھیلتا ہے. ہوا چلتی ہے تو وہ پورا پھر پھیلتا ہے. اور کہتا ہے یہ تو طاعون ہے نا، جو کیڑے ہوتے ہیں نا اس کے اوپر، وہ لاش نکالیں آپ کیسے؟ تو کہتے ہیں وہ اتنے اتنے سپرے لانے پڑتے ہیں، وہ پھر مارتے ہیں، کیڑے سائڈ پہ ہوتے ہیں، پھر لاش نکالتے ہیں. تو یہ انسان کی اوقات ہے. تو زمین کیسا سمیٹ لیتی ہے؟ ایون لاش اوپر بھی پڑی ہوئی ہو نا، طاعون پھیلے گا، کچھ عرصے بعد بیکٹیریا اس کے اندر اس کو کھانا شروع کریں گے، ڈی کمپوز ہو جائے گی، اور پھر یہی جانوروں کی لاشیں، انسانوں کی لاشیں، ان کا جو فاسفورس ہے وہ زمین کی زرخیزی کا سبب بن جاتا ہے. کھاد، کیسا اللہ نے سلسلہ بنایا ہے.
تو یہ زمین ایسی ہے مردوں کو بھی سمیٹے ہوئے ہے زندوں کو بھی. ابھی تو ہم صرف زمین کی بات کر رہے ہیں, زمین کا جو سمندر والا پورشن ہے جس کی آبادی زمین سے بھی کئی گنا زیادہ ہے, کتنی بڑی بڑی ویل مچھلیوں کو, شارک مچھلیوں کو اور کتنے جانوروں کو وہ سمیٹے ہوئے ہیں, ان کی غذا بھی اس میں سے آ رہی ہے, اور وہ شارک مچھلیاں بھی مرتی ہیں تو اسی کے اندر رہ جاتی ہیں, ان کو بھی سمیٹے ہوئے. تو ایک زمین کے ساتھ اللہ نے کیا چیزیں جوڑ دی ہیں, ہر چیز زندوں اور مردوں کو زمین نے سنبھالا ہوا ہے. بزرگوں نے نہیں سنبھالیا سر, زمین نے, بلکہ بزرگوں نے بھی زمین ہی سنبھال دی ہے اینڈ تے. ہاں دیکھ لیں, بزرگوں کو زمین سے باہر دفنانے کا تو رسک نہیں لیا جا سکتا, اندر ہی دفناتے ہیں, اللہ نے پردہ رکھا ہوا ہے, ادروائز تو بڑا مشکل ہو جائے پھر بزرگی قائم رکھنا. وہ تو انبیاء کا پروٹوکول ہے, سن نبی داؤد کے اندر, سن نسائی میں, کہ اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے مٹی کے لیے کہ نبیوں کے جسموں کو کھائے. نبیوں کے علاوہ کسی کے لیے گارنٹی نہیں ہے, ہو بھی سکتا ہے جسم سلامت, نہیں بھی ہو سکتا, اور کسی شخص کا جسم سلامت نہ ہونا اس کی ولایت کی کوئی نفی نہیں ہے, یہ ذہن میں رکھیے گا. یہ ایک نیچرل پروسیس اللہ نے رکھا ہے. دیکھیں کئی صحابہ ہیں جن کی مرنے کے بعد ان کی لاشوں کے مسلے ہوئے ہیں, سیدنا حمزہ ابن عبد المطلب کا کان, ناک, یہ سب کچھ کاٹا گیا ہے, تو لاش تو ان کی ادھر ہی بگڑ گئی. تو قبر میں جانے کے بعد ان جسموں کا انسان محتاج نہیں ہے, نہ اس کفن کا محتاج ہے. آپ جتنا مرضی مہنگا کفن اور اس کے اوپر آپ جتنی مرضی لکھائی کروا لیں, جتنی مرضی خوشبو ڈال لیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. حتیٰ کہ اس امت کے امام, اولیاء کے سردار سیدنا ابوبکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے بارے میں صحیح بخاری میں آتا ہے کہ سیدہ عائشہ کو بلایا اپنے مرض وفات میں اور کہا کہ نبی الاسلام کو کتنے کپڑوں میں دفنایا گیا تھا. انہوں نے کہا نبی الاسلام کو اتنے ہی کپڑوں میں, مختصر کپڑوں میں دفنایا گیا تھا. تو انہوں نے کہا مجھے میرے کپڑوں میں ہی دفنانا, کیونکہ مرنے کے بعد یہ کپڑے پیپ اور تعفن کوئی سمیٹ رہے ہوں گے, تو نیا کفن مجھے دینے کی ضرورت نہیں ہے, یہ تو زندہ لوگوں کا حق ہے. یہ الفاظ ہیں حضرت ابوبکر صدیق کے. ان کو کسی نے کہا کہ حضرت لاش تو سلامت رہتی ہے بزرگوں کی, حالانکہ ہمارا عقیدہ ہے کہ ان کی لاشیں سلامت ہیں. صحیح بخاری میں ہے کہ حضرت عمر کا پاؤں ان کی وفات کے آلموسٹ 67 ایئرز کے بعد, جب مسجد نبوی کے حجرے کی دیوار گر گئی روضہ شریف کی تصحیح کے دوران عبد الملک بن مروان کے دور کے اندر, ولید بن عبد الملک کے دور میں, پاؤں نکل آیا تھا اور عروہ ابن زبیر نے پہچانا کہ اس سیدنا عمر کا پاؤں ہے, کیونکہ وہ قبروں کی لوکیشن کو جانتے تھے. لیکن ریالٹی یہی ہے, باقی اللہ تعالیٰ کسی کو پروٹوکول دے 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 دے. پھر انہوں نے فرمایا کہ آج کون سا دن ہے, تو کہا سوموار کا دن. تو انہوں نے پوچھا نبی الاسلام کی وفات کس دن ہوئی تھی, تو عائشہ نے کہا سوموار کے دن. تو انہوں نے کہا میں اللہ سے امید کرتا ہوں کہ مجھے اللہ تعالیٰ آج کے دن موت دے دے گا, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ سوموار کو موت نہیں ہوئی, ان کی علم غیب کی بھی نفی ہو گئی. اما عائشہ کہتی ہیں سوموار کو نہیں فوت ہوئے, منگل کو فوت ہوئے, حالانکہ انہوں نے تو امید بھی ظاہر کی تھی, دعا بھی کی تھی. اگر خدا نہ خواستہ سوموار کو فوت ہو جاتے ہیں, ان کہتے ہیں دیکھیں بزرگ پہلے ہی بتا دیتے ہیں. سب سے بڑا بزرگ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام, ان کا بھی اندازہ غلط نکلا ہے. یہ ہے کتابیں, یہ ہے دین جو کتابوں میں ہے. جو بابوں کا دین ہے وہ پھر الگ سے ہے, کتابوں کا دین. اس میں میرا یوٹیوب پہ ایک کلپ بھی ہے, حضرت ابوبکر صدیق کا علم غیب, تو اس میں میں نے یہی حدیث بیان کی ہے. تو یہ زمین سمیٹ رہتی ہے زندوں کو بھی اور مردوں کو بھی. وَجَعَلْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ شَامِخَاتٍ وَأَسْقَيْنَاكُمْ مَاءً فُرَاتًا, اور ہم نے ہی بنا دیے اس میں خوب جمے ہوئے اونچے اونچے پہاڑ, اور ہم نے ہی تمہیں میٹھا پانی پلایا. یہ پہاڑ جو اللہ نے سٹیبلائزر رکھے ہیں نا, یعنی زمین کو کی ڈائنامک بیلنسنگ کرنے کے لیے, یہ اللہ نے, یعنی زمین کے اوپر سب سے زیادہ مضبوط اللہ کی مخلوق کون سی ہے؟ پہاڑ. پہاڑ سے زیادہ تو کوئی مخلوق مضبوط نہیں ہے. سب سے بڑی مخلوق, سب سے مضبوط مخلوق. آپ کے ذہن میں تو ہاتھی آ جائے گا, ویل مچھلی آ جائے گی, اس کی کیا اوقات ہے پہاڑ کے سامنے؟ ایک آتش فشاں پہاڑ پھٹ پڑے, ہزاروں ہاتھیوں کو, ہزاروں مگر بچوں کو لے ڈوبے,
سب سے مضبوط چیز پہاڑ اللہ نے بنایا، اور ہم نے پانی بھی پلا دیا. انہی پہاڑوں میں ایسے ریزرویئر وائرز اللہ نے رکھ دی ہیں، پورا پورا سال. ابھی بھی آپ کشمیر میں ناردرن ایریاز میں چلے جائیں نا، کئی چشمے ہیں جو پورا سال رکتے نہیں ہیں، اتنی سٹوریج ہے پہاڑوں کے اندر کہ وہ جو برف باری ایک بار ہی ہوتی ہے، یا بارش پڑی یا برف، اور وہ برف پگھلنے کی وجہ سے وہ جو اس کے اندر ریزروائرز ہیں اس میں سے پانی نکلتا ہے، تو پورا سال ہی نکلتا رہتا ہے. اتنا پانی سٹور کیا ہوتا ہے پہاڑوں نے، امیجن کریں پورا سال خشکی نہ ہو. کوئی پیچھے کوئی اس کی یعنی کوئی نل جوڑ دی ہے اللہ تعالیٰ نے سمندر کے ساتھ؟ نہیں، وہی سمندروں کا پانی ویپریٹ ہو کے جو گلیشیئرز کی فارم میں سٹور ہوتا ہے وہ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ پورا سال چشمے چلتے رہتے ہیں اور لوگ استعمال کرتے رہتے ہیں. اور میٹھا پانی اللہ تعالیٰ ہمارا، وہ میٹھا پانی، میٹھے پانی کی ہمیں تو یہاں جہلم میں رہتے ہوئے تو قدر نہیں ہوگی نا سر. جہلم سے آپ بس 120-130 کلومیٹر دور چلے جائیں نا پنڈی اسلام آباد میں، اور دیکھ لیں پانی کی کیا صورت حال ہے وہاں پہ. فیصل آباد چلے جائیں تو آپ دیکھ لیں میٹھے پانی اور صاف پانی کو لوگ ترس رہے ہیں. اور اگر آپ انٹیریئر بلوچستان کے اندر چلے جائیں تو سرکار وہاں تو لوگوں کے لیے ایشو یہ ہے کہ 4-4, 5-5, 8-8, 10-10 کلومیٹر سفر کر کے آج بھی عورتیں مٹی کے مٹکوں میں پانی، صاف پانی نہیں سر، گدلا پانی، لیکن صرف میٹھا ہوتا ہے مٹیالے کلر کا، بھر کے لاتی ہیں پینے کے لیے. اور ہمیں اس نعمت کی قدر ہی نہیں ہے. بلکہ یہ جو پوری بیلٹ ہے نا پنڈی سے لے کے لاہور تک، یہ تو ملک ہی کوئی اور ہے، اور باقی پاکستان کوئی اور ملک ہے. یہاں پہ جتنی فیسلٹیز اویلیبل ہیں، اس لیے یہاں کے رہنے والوں کو کبھی اندازہ نہیں ہو سکتا کہ باقی ملک کس طرح زندگی گزار رہا ہے. دیکھ لیں یہاں ہمارے، ہم جدھر بیٹھے ہوئے ہیں 25-30 فٹ کے اوپر واٹر ٹیبل ہے، جتنا مرضی پانی نکالے ختم ہی نہیں ہوتا. اور اسلام آباد میں چلے جائیں 200-250 فٹ کے اوپر، پھر بھی اکثر جگہ پہ 10 منٹ سے زیادہ موٹر نہیں چلتی تو پانی سارا ختم ہو جاتا ہے. پھر آپ 3-4 گھنٹے انتظار کریں گے کہ پانی سیپیج ہو کے جمع ہوگا، پھر آپ نکالیں گے. اور آپ کوئٹہ میں چلے جائیں تو واٹر ٹیبل جو ہے وہ 800-900 فٹ کے اوپر جا چکا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے پانی پلایا ہے. وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. انطلقوا الى ما كنتم به تكذبون، اب یہ قیامت کے دن کا نقشہ کھینچا جا رہا ہے. چلو اس آگ کی طرف جسے تم جھٹلایا کرتے تھے دنیا میں. انطلقوا الى ظل ذي ثلاث شعب، چلو اس سائے کی طرف جو 3 شاخوں والا ہے. دنیا میں بھی آپ نے دیکھا نا یہ سیراب کی کیفیت، اگر آپ کسی موٹر وے کے اوپر یا جی ٹی روڈ پہ آپ سفر کریں نا دور تک گرمیوں میں، تو آپ کو ایک سراب سا نظر آئے گا جیسے پانی نظر آتا ہے. ریگستان میں تو یہ لوگ عموماً اس کو آبزرو کرتے ہیں، وہ نظر کا دھوکہ ہوتا ہے، الیوژن ہوتا ہے. اسی طریقے سے اس تپش کے دن، قیامت کے دن، دور سے ایک سایہ دار جگہ جو 3 حصوں پہ پھیلی ہوئی ہوگی لوگوں کو نظر آئے گی، تو لوگ لپکیں گے اس سائے کی طرف کہ چلو تھوڑی دیر کے لیے سکون حاصل ہو جائے. لیکن وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک، جنہوں سے پنجابی کہنا ہے، کڑگا ہوئے گا گھیرنے کے لیے، وہ سایہ نہیں ہوگا. ہائے ہائے ہائے، چلو اس سایہ کی طرف، تو لوگ چل پڑیں گے کہ چلو ٹھنڈک لیں. لا ظلیل ولا یغنی من اللہب، نہ وہ سایہ دار ہے نہ ہی وہ بچاتا ہے آگ کی لپٹ سے. انہا ترمی بشرر کالقصر، بلکہ وہ جہنم پھینک رہی ہے بڑے بڑے انگارے. وہ جو ان کو سائے نظر آ رہے ہوں گے وہاں تو بہت بڑے بڑے جہنم کے انگارے. اس کو آپ امیجن کر سکتے ہیں، یہ کبھی آپ نے آتش فشاں والکینوز کو کبھی دیکھا کتنے بڑے بڑے ان میں سے شعلے نکلتے ہیں اور وہ پھر بعد میں سمندروں میں گر کے وہ پتھر بھی بن جاتے ہیں، اور انسانوں پہ گریں تو انسان پگھل جائیں. بڑے بڑے شعلے اٹھتے ہیں جو زمین کے اندر لاوا ہے. تو اس طرح بڑے بڑے جہنم جو ہے وہ انگارے پھینک رہی ہوگی. کأنہ جمالات صفر، گویا کہ وہ زرد رنگ کے اونٹ ہیں. بڑے بڑے انگارے، اور وہ کل قصر، جس طرح کے محل ہوتے ہیں بڑے بڑے محل، ان کے برابر. کأنہ
جمالاتن صفر، گویا کہ وہ زرد رنگ کے اونٹ ہیں۔ اب عربیوں کو سمجھانے کے لیے یہی بتانا پڑنا تھا نا کہ جتنا بڑا اونٹ ہوتا ہے نا اتنے بڑے بڑے تو شعلے ہوں گے اس آگ کے، انگارے۔ دنیا میں آپ چنگاری نکالتے ہیں تو اتنا سا ہی ایک شعلہ نکلتا ہے نا، چھوٹے چھوٹی چنگاریاں نکلتی ہیں نا، کہیں بھی آپ پتھروں سے آگ لگائیں یا ماچس سے لگائیں تو چھوٹے چھوٹے ہی اس میں سے انگارے نکلتے ہیں۔ اور اگر اونٹ جتنے زرد اونٹ، زرد کی مثال اس لیے دی تاکہ اس کے کلر کا بھی اندازہ ہو۔ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، تباہی ہو اس دن جھٹلانے والوں کے لیے۔ هَذَا يَوْمُ لَا يَنطِقُونَ، يَوْمُ لَا يَنطِقُونَ، یہ ہے وہ دن جس دن وہ بول نہیں سکیں گے۔ وَلَا يُؤْذَنُ لَهُمْ فَيَعْتَذِرُونَ، نہ انہیں یہ اجازت ہوگی کہ وہ کچھ جھوٹے بہانے، کچھ عذر پیش کر سکیں۔ یہ چرب زبانیاں، لمبی زبان، یہ دنیا میں ہی ہے، آخرت میں کسی کی زبان نہیں چلے گی۔ جتنا مرضی کوئی لمبی زبان والا ہے، اللہ کے سامنے کس کی زبان چل سکتی ہے؟ یہ دنیا میں لمبی زبانیں کیوں چلتی ہیں؟ کہ ہم جو فیکٹس اینڈ فگرز ہیں ان کو چھپانے کے لیے آرگومنٹس کرتے ہیں۔ اللہ کے سامنے کون آرگومنٹ کر سکتا ہے کہ یا اللہ میری یہ مجبوری تھی اس کی وجہ سے میں نماز نہیں پڑھ سکا؟ اللہ کو کون یہ بتا سکتا ہے؟ یہ دنیا میں کہا جا سکتا ہے جو رزق مانا بھی تھے جناب، عبادت ہے نا۔ یہ دنیا میں تو سارے ڈنڈیاں آپ مار سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو کوئی کہانی کروا سکتا ہے؟ اللہ کو تو کوئی کہانی، تو اللہ فرماتا ہے کہ ان کو بولنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اور اس کی تفسیر تو پھر سورہ یاسین میں آتا ہے نا، الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم، ہم ان کے منہوں کے اوپر مور لگا دیں گے، ان کے ہاتھ اور پاؤں، ان سے ہم کلام کریں گے، وہ ان کے کیے ہوئے اعمال کے اوپر گواہ ہوں گے۔ سورہ حمیم میں سجدہ میں آتا ہے کہ انسان اپنی کھال اور اپنے اعضاء سے کہے گا کہ تم تو میرے تھے، تم میرے خلاف بھی گواہی دینا شروع ہو گے، تمہیں کس نے زبان دے دی؟ تو کھال اور انسان کے جسم کے اعضاء بول کر کہیں گے ہمیں اس نے زبان دی ہے جس نے ہر زیرو کو، ہر زندہ چیز کو زبان دی تھی۔ ان کا عذر قبول نہیں کیا جائے گا۔ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، تباہی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے۔ هَذَا يَوْمُ الْفَصْلِ، یہ ہے فیصلے کا دن۔ جمعناکم والاولین، جس دن ہم تمہیں بھی جمع کریں گے اور سارے اولین، اگلے جتنے گزر چکے ہیں، تمام اگلوں اور پچھلوں کو اس دن جمع کر لیں گے۔ فَإِن كَانَ لَكُمْ كَيْدٌ فَكِيدُونَ، پس اگر تمہارے پاس کوئی چال ہے تو میرے خلاف چل کے دکھاؤ۔ اوئے ہائے ہائے یار، اللہ بڑا ڈاڈا ہے۔ یہ طنز کرنا اور اتنے سخت انداز میں گفتگو کرنا اسی لیے کہ انسان اپنے آپ کو درست کر لے۔ اللہ تعالیٰ پھر قیامت میں فرمائے گا، لو جمع ہو گئے، کر لو، آپ کوئی چال ہے تو چل کے بتاؤ۔ اور یہ اللہ کا کتنا کرم ہے کہ یہ جو اس وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ٹانٹ اور تانا ملنا ہے انسان کو، وہ دنیا میں سنایا جا رہا ہے اور ویڈیو چلائی جا رہی ہے تاکہ اس دن کے آنے سے پہلے پہلے اس ٹانٹ سے، اس تانے سے تم بچ جاؤ۔ یہ اللہ کی کرم نوازی ہے۔ سورۃ المؤمن میں ایک بڑی زبردست آیت ہے، اسی کانٹیکسٹ میں میں اکثر کوٹ کرتا ہوں، میرا یوٹیوب پہ ایک کلپ بھی ہے، کیا اللہ کو بھی تکلیف ہوتی ہے؟ سورۃ المؤمن کے شروع کی آیات میں سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم مجرمین کو جب قیامت والے دن عذاب دیں گے نا، پھر ان سے پوچھیں گے کہ آج تمہیں تکلیف ہو رہی ہے نا، آج اپنی جان سے تم بیزار ہو نا اس تکلیف کی وجہ سے؟ وہ کہیں گے ہاں۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اس سے زیادہ ہمیں تکلیف ہوتی تھی جب دنیا میں تمہیں ہماری طرف بلایا جاتا تھا اور تم روگردانی کرتے تھے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا انداز بتا رہے ہیں، یعنی جس طرح ہم اپنی بھی لینگویج میں ایک بات کرتے ہیں نا، ہوں پتہ لگا ابو بچو جی، یہ کہتے ہیں نا، اب پتا چلا بچو جی، یہ چھوٹے بچے کہتے ہیں نا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اب پتا چلا، جب دنیا میں تمہیں ہماری طرف بلایا جاتا تھا تم روگردانی کرتے تھے، تو ہمیں اس سے زیادہ تکلیف ہوتی تھی جو آج تمہیں اپنی جان سے ہو رہی ہے۔ تو اس پہ میرا یوٹیوب پہ ایک کلپ ہے، کیا اللہ کو بھی تکلیف ہوتی ہے؟ یہ بلکہ پورا لیکچر سننے والا ہے، مسئلہ نمبر 196، فکر آخرت پہ اس سے بہتر لیکچر میرا کوئی نہیں ہے۔ کاش میں دنیا میں واپس جا سکتا، یہ اس کا ٹائٹل ہے، جس میں میں نے سورہ سجدہ کی 11 آیات اور قرآن ریفرنس کے طور پہ کئی آیات کور کی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، ہاں بھائی کوئی چال ہے تو چل لو۔ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ،
تباہی ہو اس روز جھٹلانے والوں کے لیے. یہ 40 آیات میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے ان لوگوں کا جو اللہ کے نافرمان ہیں. اب قرآن پاک کا چونکہ ایک امتزاج ہے کہ وہ پھر پازیٹو گفتگو اہل ایمان کے حوالے سے بھی کرتا ہے, سائملٹینیس کنٹراسٹ. لیکن آپ کو حیرانگی ہوگی کہ یہ اب جو اہل ایمان کے حوالے سے ذکر آئے گا کہ ان کو جنتیں ملیں گی, اس میں پھر یہ آیت ریپیٹ ہوگی, ویل یومئذ للمکذبین. یعنی جنت کے ذکر میں بھی اللہ نے دوزخ کے ذکر کو داخل کیا ہے کہ دوزخ سے غافل نہیں ہونا. ان المتقین فی ظلال وعیون, بے شک اللہ سے ڈر جانے والے لوگ سایوں اور چشموں میں ہوں گے اس دن. ووفا وفواکیہ مما یشتہون, اور ان پھلوں میں ہوں گے جن کو وہ پسند کر رہے ہوں گے. کلو وشربو, اللہ تعالیٰ فرمائے گا مزے سے کھاؤ اور پیو. ہنی ام بما کنتم تعملون, ان اعمال کے سلے میں یہاں پہ خوب رچو اور بسو جو تم دنیا میں کیا کرتے تھے. اعمال کے بدلے میں, سر صرف نسبت کے بدلے میں نہیں, صرف کلمہ پڑھنے کے بدلے میں نہیں, اعمال کے بدلے میں. انا کذالک نجزی المحسنین, بے شک ہم اسی طرح کا بدلہ دیا کرتے ہیں نیکوکاروں کو. لیکن ویل یومئذ للمکذبین, جنت کے اندر بھی ذکر آ گیا. یہاں تو کوئی بوڑھا بھی ہوا ہوا نا, اسے کہنا یار کو خوف خدا کر لو, وہ کہنے جی ہوں تھی ہوں زندہ سانو جا کے دب آؤ. 70 سال کا بھی ہوگا, 80 سال کا بھی ہوگا نا, تو وہ ابھی جینے کی خواہش رکھ رہا ہوگا, تو کہہ رہا ہوگا کہ اچھا جی پھر منو دب ہی آؤ جا کے, کوئی جنت بھی گل کرو, صرف دوزخ دی گل. اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن پاک میں اسلوب بتایا کہ یہاں پہ اب آپ یہ دیکھیں, یہ آیت دو دفعہ ریپیٹ ہوگی جنتیوں کے ذکر میں بھی, اس لیے کہ تاکہ انسان کا قبلہ درست رہے. صرف جنت کی باتیں کرنے سے قبلہ درست نہیں ہو رہتا جب تک کہ جہنم کا ذکر نہ کیا جائے. کلو وتمتعوا قلیلا انکم مجرمون, اب فوراً روئے سخن پھر واپس آ گیا مجرمین کی طرف, ہلکا سی جنت کی سیر کرا کے واپس کھاؤ اور پیو, دنیا میں عیش کر لو تھوڑا سا وقت. انکم مجرمون, بے شک پھر ہے تو تم مجرم ہی ہو نا, کتنی عیاشی کر لو گے, 50 سال, 60 سال, 70 سال, 100 سال, 130, 35 سال, کتنے سال کا جی لوگے؟ 100 سال سے اوپر تو بہت کم لوگ جاتے ہیں. جاپان میں اس وقت یعنی دنیا میں سب سے زیادہ لوگ ہیں جو 100 کو کراس کیے ہیں, 5500 لوگ ہیں, اور ان میں بھی جو سب سے زیادہ عمر رسیدہ خاتون ہیں وہ بھی 125 سے اوپر نہیں گئی ہیں. کتنا کوئی جی لے گا سر؟ دنیا میں کوئی 150 سال بھی جی لے, صرف قیامت کا دن جو ہے نا وہ 50,000 سال کا دن ہے. عذاب کی تو بات ہی نہیں ہو رہی, وہ تو کروڑوں اربوں سال کے لیے, صرف قیامت کا دن جو ہے نا وہ 50,000 سال کا دن ہے. صرف دنیا میں نافرمانی کے سبب قیامت کا دن ہی عذاب میں کاٹنا پڑ جائے نا تو یہ ان امیجنیبل ہے, 50,000 سال. اللہم اجرنا من النار, آمین. ویل یومئذ للمکذبین, تباہی اور بربادی ہو ان لوگوں کے لیے جو جھٹلایا کرتے تھے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ, اور جب انہیں کہا جاتا ہے کہ رب کے سامنے جھکو تو جھکتے نہیں ہیں. کیوں نہیں جھکتے؟ وہ کہتے ہیں کچھ بھی ہے یا اللہ تیرے محبوب کی امت سے, نمازیں پڑھنے کی کون سی ضرورت ہے؟ ابھی بھی یوٹیوب کے پر کتنے بائزین ہیں, بڑے تگڑے قسم کے, جو کلیئر کٹ آ کے یہ بیان دیتے ہیں کہ جی بس جو بندے نے کلمہ پڑھ لیا ہے, نبی علیہ السلام سے محبت رکھتا ہے, اب اسے کوئی ضرورت نہیں نماز روزہ کرنے کی, وہ جنتی ہو چکا. اور اس طرح کے جو وائزین ہیں نا, صرف ان کی تقریروں کے اوپر جو نعرے لگتے ہیں نا, اور کہیں نہیں لگتے, کیونکہ سستی جنت بیچ رہے ہوتے ہیں. اچھا انسان بھی کتنے بیوقوف ہیں, خود اپنی آنکھیں بند کیے ہوئے ہیں. انسان اگر خود تھوڑا سا تفکر کرے وہ بھی سمجھ لے گا کہ یار ایسا کرنے سے کیسے ہو سکتا ہے. دنیا میں بغیر محنت کے مزدوری نہیں ملتی, اور اللہ جس نے پیدا ہی مزدوری کے لیے کیا تھا, مزدوری سے مراد وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اور اس پہ امام غزالی نے بہت زبردست بات احیاء العلوم میں کی میں سعادت میں لکھی ہے کہ اگر تم لوگوں کا یہ ڈھکوسلا مان لیا جائے نا کہ اللہ تعالیٰ نے
یہ سب کچھ بس صرف ڈرائی اینڈ پہ چھوڑ ہی دینا ہے، کوئی کسی کا حساب کتاب نہیں ہونا، کسی کو عذاب نہیں ہونا. تو تم یہ کہنا چاہ رہے ہو کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے پیغمبر دنیا میں ٹھٹا کرتے رہے ہیں ہمارے ساتھ؟ نعوذ باللہ. ظاہر ہے پورا قرآن دھمکیوں سے بھرا پڑا ہے کہ نہیں کرو گے تو رگڑا لگ جائے گا، تو یہ سب مذاق ہوتا رہے؟ ایسا نہیں ہے. تمہیں سمجھ نہیں آئی اصل میں، یہ ٹھٹا نہیں ہے، یہ بہت سیریس معاملہ ہے. جب اللہ کے سامنے جھکنے کے لیے کہا جاتا ہے تو وہ جھکتے نہیں ہیں. وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، تو بربادی ہے اس روز چھٹلانے والوں کے لیے. فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ، اب اس قرآن کے بعد کس اور بات کے اوپر ایمان لے کر آؤ گے؟ یعنی قرآن میں اتنی واضح دھمکیاں آنے کے بعد ابھی بھی کسی چیز کا انتظار ہے کہ ہمیں کوئی اس طریقے سے آگے بات سمجھائے تو ہم سمجھ جائیں گے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس واضح دھمکی جو قرآن کی شکل میں نازل ہو چکی ہے، اس کے بعد اب کون سی چیز ہے جس کے تم انتظار میں ہو کہ اس کے بعد تم بات کو قبول کرو گے؟ جب اس کائنات کا مالک خود اپنے پیغمبر کے ذریعے اس کا کلام نازل ہوا ہے اور وہ خود دھمکیاں لگا رہا ہے، یہ نبی اسلام کا کلام نہیں ہے، کلام اللہ ہے، آپ کی مبارک زبان سے نکلا ہے، کلام تو اللہ کا ہے. اس سے بڑی کوئی چیز ہو سکتی تھی کہ اللہ تعالیٰ خود دھمکی لگائے تو تب آپ کو یقین آئے اور مجھے یقین آئے؟ سب سے بڑی چیز یہی ہو سکتی تھی نا. تو اللہ تعالیٰ فرمائے فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ، کس بات پر اس کتاب کے بعد ایمان لاؤ گے تم لوگ؟ اللہ کا قرآن نازل ہونا، اس کی کتاب کا نازل ہونا، اور پھر صرف کتاب نہیں، اس کتاب کی پریکٹیکل اپلیکیشن. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، قرآن مجسم. قرآن کا اگر کوئی ایک جسم بنایا جاتا، ایک پریکٹیکل، تو نبی الاسلام کی مبارک ذات ہے وہ. جو صحیح مسلم میں حدیث ہے، سیدہ عائشہ سے کسی نے پوچھا کہ نبی الاسلام کے اخلاقیات کیسے تھے، آپ علیہ السلام کے معاملات کیسے تھے، تو انہوں نے کہا قرآن نہیں پڑھتے، قرآن ہی نبی الاسلام کے اخلاق. یعنی قرآن کا مطلوب انسان اگر کوئی روئے عرض پہ ہے پریکٹیکل فارم میں، تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ذات ہے. پریکٹیکلی انہوں نے کر کے بھی دکھا دیا، سلیبس کی فارم میں کتاب دے بھی دی، اور قیامت تک کے لیے چھوڑ بھی دی. حجت الوداع کے موقع پہ بھی فرمایا قرآن چھوڑ کے جا رہا ہوں اور میری سنت. غدیر خم پہ بھی فرما دیا کہ قرآن کو پکڑ لینا، ہدایت پہ رہو گے، چھوڑ دو گے گمراہ ہو جاؤ گے، اور میرے اہل بیت کے ساتھ اس نے سلوک کرنا. قرآن قرآن ہی کر کے گئے نبی علیہ السلام. اسی لیے میرے بھائیوں، جو میرا پہلا مسئلہ ہے نا، مسئلہ نمبر ون، وہ ہے ہی ہے امام الانبیاء کی دعوت قرآن، اور میرا ریسرچ پیپر نمبر فور ہے اسی کے اوپر. اس پہ ہم نے ٹائٹل آیت لگائی ہے، سورۃ الانعام کی آیت نمبر 19، وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنَ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَن بَلَغَ. اے نبی علیہ السلام، فرما دیجئے یہ قرآن مجھے اس لیے وحی کیا گیا تاکہ اس قرآن کے ذریعے میں تمہیں ڈر سناؤں، اور جس تک یہ کتاب پہنچ جائے وہ اس کتاب کے ذریعے ڈر سنائے. فَذَكِّرْ بِالْقُرْآنِ مَن يَخَافُ وَعِيد، قرآن کے ذریعے اے نبی علیہ السلام نصیحت کیجئے اس کو جو خدا کی دھمکی سے ڈر جائے. تو نبی علیہ السلام کی دعوت کا تانا بانا ہی قرآن تھا. صحیح مسلم میں اوپر تلے چار احادیث ہیں کتاب الجمعہ چیپٹر کے اندر، کہ نبی علیہ السلام قرآن حکیم ہی پڑھ کے تقریر کیا کرتے تھے، اور اکثر سورہ قاف ہوتی تھی، سورہ نمبر 50 پارہ نمبر 26 کے اندر. تو قرآن کے ذریعے آپ علیہ السلام تذکیر کیا کرتے تھے، اسی کے ذریعے نصیحت کیا کرتے تھے. اسی لیے آپ کو اثر بھی نظر آتا تھا، کس سے کہانیاں نہیں تھیں بلکہ اللہ کا سچا کلام تھا. الحمدللہ ہمارا پارہ نمبر 29 آج مکمل ہوا ہے. انشاءاللہ اگلی دفعہ پارہ نمبر 30 سے آغاز کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، اور اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے ہی معاف کر دے. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر خود عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا.